नाजरीन, सिलसिला है ब्लेसिंग ऑफ नॉलेज। नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नेमतों से सरफराज फरमाया है। इसी में से जो अजीम नेमत है गुफ्तगू। गुफ्तगू सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि इंसान की शख्सियत का आईना होती है। यही गुफ्तगू होती है जो इंसान को बुलंदियों पर पहुंचा देती है, और यही गुफ्तगू होती है जो इंसान को पस्ताई की तरफ ले जाती है। नाजरीन कराम, हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू फरमाया करते थे। इसी हवाले से जो आज का हमारा टॉपिक है गुफ्तगू। आज जो हमारे मेहमान मौजूद है उस्तादुल उलमा, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे भी इनकी सोहबत का शर्फ हासिल हुआ है। उस्तादुल उलमा है मुफ्ती मोहम्मद शाहिद मदनी साहब। आइए हम इनको सबसे पहले प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हज़र, मेरा आपसे सवाल है, क्योंकि हमारा मौज़ूई गुफ्तगू है, तो मेरा आपसे गुफ्तगू के हवाले से सवाल है कि हमें किस तरह की गुफ्तगू करनी चाहिए और किस तरह की गुफ्तगू से बचना चाहिए। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। गुफ्तगू इंसान की शख्सियत और आशरे के अंदर बिगाड़ का और संवार का बहुत ही अहम किरदार अदा करती है। एक इंसान को कैसी गुफ्तगू करनी चाहिए और कैसी गुफ्तगू से उसको बचना चाहिए, कुरान हदीस में हमारी इसकी रहनुमाई की जाती है। अल्लाह पाक कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, और लोगों से अच्छी बात कहा करो। अब इस आयत करीमा के अंदर देखें, रब्बे करीम जल्ला व आला ने वाज़े तौर पर बयान फरमाया है कि लोगों से अच्छी बात कहा करो। और हदीस मुबारक के अंदर भी हमें गुफ्तगू के बारे में बयान किया गया। अल्लाह के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि अच्छी बात कहे या खामोश रहे। अब आप देखिए इस हदीस पाक के अंदर भी, बुखारी शरीफ की यह हदीस पाक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखने वाले को चाहिए कि अच्छी बात कहे। यानी आप गुफ्तगू कर रहे हैं, आपके अल्फाज अच्छे होने चाहिए, आपके अल्फाज का चुनाव अच्छा होना चाहिए। अगर आप अच्छी गुफ्तगू नहीं कर रहे तो खामोश रहें, क्योंकि ऐसी गुफ्तगू करना जिसके अंदर गीबत हो, चुगली हो और गाली गलौच हो, उससे खामोशी बेहतर है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि अच्छी गुफ्तगू करें। एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ, अर्ज की या रसूल अल्लाह मुझे कोई नसीहत फरमाइए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी ज़बान की तरफ इशारा करके कि इसकी हिफाजत करो। यानी आप देखिए कि ज़बान ये बंदे को दुनिया और आखिरत के अंदर बर्बाद कर सकती है, और यही आपात भी कर सकती है कि अगर हमने ज़बान से कलमा कुफ्र के दिया तो फिर बंदा इस्लाम से ही खारिज हो जाता है। और फिर इसी ज़बान से अगर हमने किसी शख्स की दिल आसानी कर दी, किसी का दिल दुखा दिया, तो जब तक वो हमें माफ़ ना करेगा तो अल्लाह भी हमें माफ़ नहीं करेगा, क्योंकि ये हुकूकुल इबाद का मामला आ जाता है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि अच्छी गुफ्तगू करें और बुरी गुफ्तगू से बचा जाए। आजकल आप देखें कि हमारे इस माशरे के अंदर ऐसी गुफ्तगू हो रही है कि अलमान व खफील, ऐसी फहाश गुफ्तगू की जाती है, ऐसी बेहुदा गुफ्तगू की जाती है कि बंदा अपने कानों पर हाथ लगा ले। जो ज़रा सा भी दीनी तबका या दीन के साथ वो रिलेटेड है, दीन के साथ जुड़ा हुआ है, जब वो इन लोगों की गुफ्तगू सुनता है तो अपने कानों पे हाथ लगाता है, तौबा तौबा करता है कि ये वो लोग हैं कि अपनी ज़बान से ऐसे अल्फाज निकाल रहे होते हैं। यहाँ तक के तो आप देखिए माशरे के अंदर गुफ्तगू बाद में शुरू की जाती है, गाली बेले देते हैं। आजकल के लोगों का यही बात करने का अंदाज हो गया, पहले गाली देंगे बाद में गुफ्तगू करेंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसी गुफ्तगू ये मकरूह गुफ्तगू है कि जिसमें झूठ हो, जिसके अंदर गीबत हो, जिसमें चुगली हो, जिसके अंदर हम किसी शख्स की दिलादारी कर रहे हो। लिहाजा हमें चाहिए कि ऐसी गुफ्तगू से बचा जाए और ऐसी गुफ्तगू की जाए जिसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदारी हो। जी नाज़रीन, हमने सुना कि किस तरह की गुफ्तगू हमने करना चाहिए और किस तरह की गुफ्तगू से हमें बचना चाहिए। अच्छा मुफ्ती साहब, ये बताइए कि सच तो फ़ायदा देता ही रहता है,
کیا جھوٹ بھی فائدہ دیتا ہے؟ کیونکہ آج کل بعض کاروباری حضرات کہتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولیں گے ہم اپنے دام میں تو ہمارا کام نہیں چلے گا، تو آپ اس کے حوالے سے شاید فرمائیے کہ جھوٹ بھی فائدہ دیتا ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ سچ یقیناً فائدہ ہی دیتا ہے، اور سچ کے بارے میں سچ کی اہمیت دلاتے ہوئے قرآن میں اللہ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ یہ آیت کریمہ دیکھیں، اس میں سچوں کے ساتھ جو نیک لوگ ہیں، سچ کہنے والے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ یہ سچ کی اہمیت دلائی جا رہی ہے کہ سچ کتنا ضروری ہوا کرتا ہے۔ اور جھوٹ کے بارے میں تو اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ان اللہ لا یہدی من هو مسرف کذاب، کہ بے شک اللہ ہدایت نہیں دیتا کس کو؟ اس شخص کو جو حد سے بڑھنے والا اور جھوٹا۔ اب آپ غور کیجئے کہ اس آیت کریمہ میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جھوٹا اللہ کی ہدایت سے محروم ہو رہا ہے، تو لہذا ہمیں سچ کا ساتھ دینا ہے، ہمیشہ سچ ہی بولنا ہے اور جھوٹ سے بچتے رہنا ہے۔ حدیث مبارکہ کے اندر اللہ کے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے، اور نیکی یہ جنت کی طرف لے جاتی ہے، اور جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے، اور گناہ یہ جہنم کی طرف لے کے چلا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیے سچ اور جھوٹ کے اندر واضح فرق کیسا ہے کہ سچ نیکی ہے اور نیکی جنت کی طرف لے کے جا رہی ہے، اور جھوٹ گناہ ہے کہ جو جہنم کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ سچ کی اہمیت کتنی ہے! ہمارے آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لوگ صادق و امین کہا کرتے تھے۔ ابھی آپ پر وحی نازل نہیں ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت نہ کیا تھا، اس سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ صادق و امین کہا کرتے تھے کہ سچ کی کیسی اہمیت ہے۔ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر لوگوں کو بلایا اور ارشاد فرمایا لوگوں بتاؤ کہ کیا اگر میں تم سے کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے جو تمہیں تباہ و برباد کرنے والا ہے، کیا تم یقین کر لو گے؟ تو لوگوں نے کہا ہاں ہم کیوں نہیں یقین کریں گے، ہم نے آپ کو ہمیشہ سچ بولنے والا ہی پایا ہے، اور سچ ہمیشہ بندے کو فائدہ دیتا ہے۔ جی ہاں، سچ کا ہی فائدہ ہوا کرتا ہے۔ آپ اور دیجئے کہ ایک بچہ جس کو اس کی والدہ نے یہ تربیت دی تھی، جس کو اس کی والدہ نے یہ حکم دیا کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا، جب وہ بچہ اپنے گھر سے نکلتا ہے اور راستے کے اندر ڈاکو اس کو گھیر لیتے ہیں، اور پھر جب ڈاکو اس سے سوال کرتے ہیں بیٹا بتاؤ تمہارے پاس کچھ ہے، تو بچہ کہتا ہے میری گدڑی میں 40 سونے کی اشرفیاں موجود ہیں۔ اس بچے نے جھوٹ نہیں بولا، اور ڈاکو نے جب یہ دیکھا کہ یہ بچہ ہو کر جھوٹ نہیں بول رہا ہے، اس سے پوچھا گیا کہ تم نے کیوں جھوٹ نہیں بولا؟ تو اس بچے نے کہا مجھے میری والدہ نے کہا تھا بھی جھوٹ نہیں بولنا۔ یہ بات سن کر وہ کافر تائب ہو گئے اور اپنے گناہوں سے توبہ کر لیے۔ آپ جانتے ہیں یہ بچہ کون تھا؟ یہ آپ کے اور ہمارے جان پہچاننے والے پیرے پیرا میرے میرا شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی گندیل نورانی شہباز رمکانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ آپ دیکھیں جن غوث پاک کو ہم ماننے والے ہیں، ان کی شان دیکھیے کیسی ہے کہ آپ نے ایک سچ کے اندر ڈاکوؤں کو قائم کر دیا ہے، اور اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صادق و امین ہونے والی صفت کو اپنا کر آپ ہمیشہ سچ بولا کرتے تھے، اور سچ ہی فائدہ دیتا ہے، جھوٹ فائدہ نہیں دیتا۔ آج اگر دکاندار جھوٹ بول کر اپنا سودا بیچ لے گا تو یاد رکھیے گا ایک گاہک کے پاس جب وہ دکاندار اپنے گاہک کو کہتا ہے یہ سودا ایسا ہے، اور پھر جب وہ گاہک اس سے سودا لے جاتا ہے، گھر جا کے جب دیکھتا ہے تو وہ سودا خراب ہوتا ہے، پھر وہ گاہک اس دکاندار کی 10 جگہ برائیاں کرتا ہے کہ اس نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا اور جھوٹ بول کر مجھے اس نے سودا بیچا، لیکن وہ گاہک اب اس کے بعد دوبارہ کبھی نہیں آئے گا۔ یہ اس دکاندار کا نقصان ہے، دنیا بھی نقصان کے اس کو حاصل ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے جھوٹ بولا ہے۔ اور اگر یہی دکاندار سچ کہتا اور سچ کہہ کر اپنا سودا بیچ دیتا، اگرچہ وہ خراب چیز بھی ہوتی، تو وہ گاہک اس سے مطمئن ہو جاتا کہ کیسا اچھا دکاندار ہے کہ اس نے اپنی چیز کی میں پہلے ہی کوالٹی بتا دی ہے،
کہ یہ خراب ہے یا اچھی ہے، اگر وہ جھوٹ سے کام لیتا تو وہ گاہک اس دکاندار کے پاس دوبارہ نہیں آتا۔ یقین رکھیے کہ یہ جو جھوٹ ہے آپ کا سودا تو بکوا دے گا، لیکن آپ کی روزی سے برکت کو کھینچ کر لے جائے گا، آپ کی برکت ختم ہو جائے گی۔ لہذا ہمیشہ سچ ہی بولا جائے اور جھوٹ سے بچا جائے۔ جی ناظرین، ہم نے سنا کہ ہمیں ایسی گفتگو کرنی چاہیے جو دلوں کو فتح کرنے والی ہو، نفرتوں کو مٹانے والی ہو اور محبتوں کو بڑھانے والی ہو۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہماری دنیا اور آخرت سنورے۔ آمین بجاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔